میں شہید راہ خدا ہوں، میں شہید راہ خدا ہوں۔ حجت الاسلام والمسلمین قبلہ علامہ اسد رضا نعیمی صاحب جن خطاب کرن فرمائیں دا باواز بلند تر صلوات سائیں جے صحت و سلامتی علائے باواز بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذلین وکبرہ تکبیرا۔ والصلاة والسلام على نبی الامی العربی القرشی المکی المدنی الابتہی تہامی سید البہی السراج المضی الکوکب دری صاحب الوقار وسکینۃ المدھون بعرض المدینۃ العبد المؤید والرسول مصدد والمصطفی الامجد والمحمود الاحمد عینی ابلقاب والصلاة والسلام على سید المطہر و امام المظفر و شجاع الغضنفر ابی شبیر و شبر قاسم طوبا و سکر الانزاء البطین الاشرف المکین الاشجع المتین العارف المبین الناصر المعین الوالی الولی عینی علی ابن ابی طالب والصلاة والسلام على اولاد المعصومین و شیعتہم صالحین ولعنة الله على اعدائهم ملعونین من یوم هذا الى یوم الدین و بعد یوم الدین اما بعد فقد قال سبحانه تبارک و تعالی فی قرآن المجید و فرقان الحمید ولا تلبس الحق بالباطل ولا تقتم الحق وانتم تعلمون۔ صلوات مجموع گھنوا بلند آواز سے صلوات پڑھو۔ توجہ ہے حق وارن وٹ اج حق جی گفتگو کبھی اڑے حق جی گفتگو کبھی جو رسول چیو جادے ہی حق ونی تدے ہی انجے پویا حلے یہ ہتھ سلامت رہن جکے ولایت علی میں تھا متے تھیان تمہاں کے خبرات ماں صدہ یا آخر میں یا بعد میں دیر پڑھ دوس یار مجھے طبیعت ناسازہ مکہ حاضری بھرنی شہید مجھو بھاؤ مکھے حاضری بھرنی ماں آئس ان شاء اللہ جے کے چند لازا پڑھندس خزانہ آل محمد جاہیرہ جو ملدس ولا تلبس الحق بالباطل ترجمے میں مومنن جا ہی چہرہ غلاب تھی ویندا خدا تو چاہے ولا تلبس الحق بالباطل کدیں بھی حق کے باطل سے نہ ملائے جائیں۔ اللہ ایکڑا گونگا بھی بیٹھا ہے نا کدیں بھی حق کے باطل سے نہ ملائے جائیں۔ اگوں لفظ اجا ودیق مزوری دی قرآن جو ولا تقتم الحق وانتم تعلمون وری حق لکائے جائیں بھی نا جے خبر پہ جی ونجائی حیدری۔ اللهم صل علی
حق لکھائے جائیں بھی نہ. دنیا حدیثوں میں آیا ہوا چنڈ حق کا، سج حق کا، موت حق کا، اٹھن ویہن حق کا، قبر میں سوال منکر نکیر حق کا. مگر ماں اڑے حق جی گال تو کیا جو کو سج کے واپس تو کرے. گالائیں دو تو گالائیو نا. جو کو مردے کے اتھارے تو گالا چیوتی ذہن میں یا سائیں مردے کے اتھارے تو جن جی عبادت جی منزل یہ ہے سجد لک سواد اللیل و نور النہار و ظل قمر و شعاع شمس و حفیف شجر. یہ ونن جو ٹاریوں ہلن، گلن جا خوشبو ہجن، ستارن جی چمکاٹ ہوجے، سج جی روشنی ہوجے، رات جی تاریکی ہوجے، مو علی جا سجدہ نہ ہوجن تو بیو کہیں جا ہوجن. اللہ پویا دوستو ناراض تو نہ بیٹھا ہو. نعرہ حیدری توجہ آئے نا سائی. ولا دنیا ہر اساں جے پیا ہے مہربانی کیو پان میں اتحاد کیو. یہ باوں تو بتاؤں عمر تے بھروسہ کو نہیں مجھے ہی ہر اپریشن تھیو مکے ٹے کلا خبر ہی کا نہیں ان کا پو کیوں پہ پٹا تے کاتے ہیں منا لہزن میں چٹ ائی ہوتے تو وری ایڑو جہان تے قبر میں خدا جے واسطے اترو تھی جو علی سا اکھو ملائے سکی. الائے گونگا وی ویا والا ہے جو کو تو اچے پنجی شریعت ٹھائیو ویٹھو آ ہانے با اما وارن جے وے جے نہ ونیو یہ بنا وا بھی تھا ہانے وا بھی او تو چوے جے کہ وا بھی لفظ دی خبر ہی کانے جے کہ وضو جی خبر کانے سنی بھجے علم کا تو بھجی امامے کا سا ونیوں کا دے مراجے تے گاریوں پچھو علن نالو مذہب جو اسا حیدر وارا ہوں یاد رکھ جے حیدر وارو ہی تو حیدر جے نوکرن جی بھی عزت کر انہاں سا دشمنی نہ رکھ. یہ جے کہ تما آزاد آ رہے ہو حقیقت آ تاں جے جتیوں چمن جے قابل ہیں تماں کی خبر ہی کانے کہ آزادار جی عزت چاہے. ماں تاں جا فضائل میں ہاں تو کہ خبر ہی کانے کہ آزادار جی عزت چاہے ظاہر جی عزت چاہے. ہی زوار زوار ہی ظاہر حسین جکے ہی کربلا ونجن تھا ہی فرسخ فرسخ میں تری محل ہے جو ونجا محل ہے جہاں پرے ہونا ہم جو حسین کی اما جی استقبال کر دیا نا عزت تو پڑھا تو رائی تو بھریا بیٹھا ہو تو رو تم بھرو بیٹھو ہی تو ماں رو آ جنن کے روڑ جو حق ہو انن کے کیوں دنوں پر سرکار زینب جی بھیل لطم الخدود و نشر شورا ہی جو وار جو کھلی سے زمین کربلا حالی
توجہ آئے نا مزہ سے تمہاں بھی طرح دی بازی بٹھائے ہو جو شواریوں تقریروں بھی کبھی ہوں پر وری اجو کچھ انہی انداز سے ماں گالایا تو اجو وری تمہاں تھوڑو جوش دس جو حق ولا تلبس الحق بالباطل ما اللہ تو چوائے ما رب تو چوائے ولا تلبس الحق بالباطل حق کے باطل سے نہ ملائے جائیں یا انیا سولو ترجمو کرے جائیں وجد بھی اچھئی حق جی جگہ تے باطل کے نوے ہار جائیں وَلَا تَقْتُمُ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ جے حق جانی تو پو لکھائے جائیں نا حق شروع تھیو تخلیق آدم خان کئی اربہ سال اگ میں جنہیں عالم انوار مہنن چودہن جو نور ہو الائے تھوڑو تھوڑو گالائیں دو اجائے لم یبس اللہ نبی ولا رسولا کو نبی نبی نتھیو کو رسول رسول نتھیو جیسی تائیں اللہ جی توحید محمد جی رسالت علی جی ولایت جو اعلان نہ کیوں ولایت یا علی سونو نارو تو نے نعرہ ولایت علی و ولی اللہ نعرہ ولایت علی و ولی اللہ نعرہ ولایت علی و ولی اللہ مانا علی اللہ جو ولی یا اللہ نہ ہے اللہ توجہ ہے نا مانا اللہ علی ولی ہے اللہ نہ ہے جے اللہ ہو جے تو سجدو نہ کرے اللہ گالائی دو اللہ ہے نا جے اللہ ہو جے تو قتل نہ تھے جے اللہ ہو جے تو شادی نہ کرے ہن جی شادی تیڑی آ جو ستارہ پہ تھا یہ ہتھ سلامت رہن حق انہی وقت کا شروع تھو وری دعوت ذوالعشیرہ میں جکا رسول دعوت دینی ایکڑو جملو اڑو چوندس حلالی جو مازا میں نیا ماں مری وندس تلے بھی یاد رہ دعوت ذوالعشیرہ میں رسول دعوت دینی انی جے تو کم بخیر دنیا والا آخرہ من الذی یعاذرنی فی ھذا الامر ماں دین ای دنیا جی بھلائی کھنی آیو ہاں تمام ماں کہہ رہا ہے مجھے مدد کرے دنیا چوی تھی تن مدد گھرانی حرام ہاں نبی پیو تو کافرن کا مدد گھرے ابو لہب کافر ہے نا تبت جدا ابی لہب تب ماگنا انہو مالہو وما قصب جو کوئی خدا ان جا ہاتھ شل کیا رگی اشارو کیو ہیں وری ان جی گھر واری کے رسی ودھیں کدے تاریخ وارے کا پچھت جکا ابو لہب جی گھر واری ہی دھی کے جی ہی مصیبت یہ ہے جو اسا نالا بھی نہ تھا کھڑی سکاؤں دھی کے جی ہی پھپھی کے جی ہی تب جدا ابی لہب تب ماغنا اللہ ما ہی دعوت نہیں دین و دنیا جی بھلائی کھنی آئے ہاں آئے کو تماما مجھے مدد کرے سب خاموش ٹرینی دعوت لیو یہ تانجے بچے بچے کھے جاتا ماں تے نوجوان اللہ ہے پیتو بدایا مجھو امام تھیو یارن سالن مجھو کھوڑین تے زور دی چونو ہست ماں تنجھے مدد گا رہا ہے این کون چین
اتھی چی اشہد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان کا رسول اللہ ماں گواہی تو جات اللہ ہکا تو انہی جو رسول ہاں جہاں تے ملا کے اعتراض آ فوراً رسول مڑیو چی انت ولی اللہ علی ماں انہی علی جی گال تو کہا جن جے لائے رسول فرمایو ان الحق الا لسان کا ولا ید کا ولا قلب کا ولا رجل کا اے علی تجھے اکھن میں حق تجھے زبان تے حق تجھے پیرن تے حق تجھے ہتھ میں حق نارو مدد علی مولا توجہ ہے نا مجھے ہاں کلمے جا ب لفظ آ جو کو لفظ میں چوڑ تو چاہیے ہی میں اگے اتنے ان علاقے میں ایک دفعہ اچھی ویو جو کو اج چوڑ تو چاہیے وہ اجا کو بیو لفظ آ کلمے جا ب لفظ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ولایت جا ب لفظ علی ولی اللہ کلمے جا ب لفظ پڑھیا مجھے امام ماں چہرہ بھی سجانی دو ہے ہاں یار مکھے چہرن جی خبر پوے تھی کیر سگلا کیر ناراضا کیر خوشا کیر کاوڑیالا علی کے خبر نہ پوندی تو کیڑو حلالیا کیڑو حرامیا نعرہ حیدری مہربان مہربانی توجہ آئے نا ہی جدیں ب لفظ کلمے جا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جے کہ علی چیا ب لفظ اللہ جے رسول چیا علی ولی اللہ تو جی قسمت پنجے مقدر کے چو جے کہ لفظ مجھے امام چیا دنیا پہ تھی پڑھے جے کہ لفظ رسول چیا سوائے شیئن جے کیر پڑھے ہی نہ اللہ خاموش بیٹھا ہو یہ زبان کوثر سان دھلجن جے کہ معرفت علی میں تھا گال ہے تو کہ خبر ہی کانے کہ انہی زبان جی قیمت چاہے کہ انہی زبان کے ہرا علی علی سا خدا گواہ معصوم جی حدیثا ہی زبان سان جے کہ گناہ تو کریں جنہیں علی علی تو کریں یہ گناہ مٹی جی تھا ونے لے پیرن سان جے کہ حلی گناہ تو کریں مجلس حسین تے حلیا یہ پیرن جا گناہ معاف تئی لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک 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 یا حسین لبیک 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 یا حسین لبیک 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 یا حسین باواز بلند تر صلوات انہی وقت ہی اتھن پیا نا جنہیں رسول چھو تو مجھے وسیعہ وزیرہ سجو پہوں خطبہ مچھرے دنو انہی وقت ابو لہب چھو ابو طالب کے ہانے پٹ جی اطاعت کر ہانے وہ ماں لفظ تو چواں ماں جے کے سمجھل ہو جے کے پڑھل لکھل ہو ہانے پنجے پٹ جی اطاعت کر اطاعتن لے امر ہے ہانے پٹ جی فرما برداری کر وری تیہر تو دورایا ہانے پٹ جی فرما برداری کر ابو طالب چھو ماں پی ضرور آیا فرما برداری کر دوستو نہ انیا نہ پہتے تھانے کھولے لفظ چمائے کائنات میں علی جو پہریوں شیعہ ابو طالبا علی علی علی
یہ ابو طالب کے کافر ہے نہیں کرے گا چیو تو ونجے گال سمجھو تو ہے نا ابو طالب کے کافر نہیں کرے چیو تو ونجے چھو جو علی جو پہنے شیعہ علی جے کیڑے شیعہ کے معاف کیوں اللہ گالا ہو چھو نہ تھا مگر کیا کہنا شیعہ تجھے عظمت تھا کٹ جی ویا پائن تے لٹک جی ویا زندانن میں مری ویا لاشا نہ لتھا مگر ولایت علی تے سودو ہی نہ کیوں لطیف جی جو نگاہ پیچی سی سڑن ول وہن اتر اوٹ نہ کن فکیوں جے فراق جو ورتیوں ہیں جن موت نہ ماریو تن تنی ماریو موت کی لالا لچے وچے ذہن میں ال ہے حق حق کے نل کا حالانکہ قرآن بھی حق تھا اللہ حق کا ملائک حق کہن چما جملو چما آئے موڈ آئے ملائک حق کہن ملائک حق کہن قرآن خنا انن حق وارن کے ماں علی جی در تے خیرات گھرندے ڈٹھو الے الے گاچے یہ تے آیا مالک تو ہی رزق تو ہی نا ہے ہے جو تو مکلین کیڑے ملائک کے بھوک لگیا کیڑے ملائک جو پی مری جو یتیما گالائیں جو نہ تو کیڑو ملائک قید میں آ جو اسیرا ہائے ہائے خدا تو چاہیے یا بھی ماں عزت تو جائیں ہن در تے اچ اسیر کرے یاد کہیں تنہیں بھی عزت تھی فقیر کرے یاد کریں تنہیں بھی عزت تھی مسکین کرے یاد کہیں عزت تھی مالک کی عزت آ جے جاتے مو عزت قربان کیان انی عزت وارن ہتھن سا مانی ملے انیا عزت نہ تھا عزت گال سمجھو تھا نا ہاں قرآن حقا ماں کنجو نالو بھی نہ تو کھڑا گال سمجھو تھا نا ہتھے جے بھی بیٹھا ہو سب ولائی ہو یہ پلانو ولائی ہے پلانو سب ولائی ہو سب تشہدی ہو اساں گواہی تھا جو کہ علی خان سوائے پیو ولی کونے علی رسول جو خلیفہ بلا فاصلہ آذانن میں جو خلیفہ تو بلا فاصل چو دنیا کے پنجو مذہبہ جو کو ونے سو پیش کرے تو وٹ علی جے مقابلے میں نہ تو اچے تو ماں چھا کیا نہ کعبے میں تو اچھی سکے نہ بستر رسول تے اچھی سکے نہ قلعہ رسول تے اچھی تو سکے اللہ زندہ آباد علی حق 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 نعرہ حیدری تکڑ میں ایکڑو جملو جوان ہیر تمام وجد میں بھی آئے ہو کچھ تو سمجھو بیٹھا ہے آئے ہو سب سمجھو پر گھنا وری زبان سا لگا لائیں دائیں وہ زبان بھی کیڑی جے کا معرفت علی میں نگا لائیں ماں بروچ مانو ہے تھوڑو گالائن جو بھی بیکار ہے ایری زبان کے کٹی کتن کے دے چاہتا ہے جو کو ذکر علی کا موڑی نا اڑی زبان کے کڈی چل وہ بھا چور ہوں دو آبیو چون دو آتا دا اڑی بھا کا کھٹ کھالی چون دا ہوں نا اڑی زبان کا گونگو بھلو ہی زبان ہوا ہو جے جے میں ولایت علی ہو جے ذکر علی ہو جے فکر علی ہو جے صدا علی ہو جے ہاتھ بلند ہو جائے علی علی کباب
علی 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 نعرہ حیدری ہکڑو جملو چمائے پویاں ناراض تے نہ بیٹھایو نا سائیں سلامت رہو ہکڑو جملو چمائے وجد چئی وڑا وڑا گزریا کہیں یہ کون چیو تو قرآن نہ ہو جے آتما ہلاک تھی ونجا ہا الہی کاتے ہو گال سمجھی تو الہی نا کہ جو کون لسے ہو جڑو تا ہی کون نا جڑو تا ہی کون نا یہ چوں قرآن اساں لائے کافی آ جے کافی تھی تو دعویٰ کر نا قرآن نہ ہو جے اساں ہلاک تھی ونجو ہا گال سمجھی تو نا تو جو دھجو تو انہی وقت اڈوری ویوں جڑے بی بی آئی ہی دربار میں گال سمجھی تو الائے بس خدا تواں کے آباد رکھے گھڑو پڑا ہا یہ منجا بچا ہے قیصر حسین جا پٹ منجا شہید منجو دوستو ہی اج 13 پیو تو ملائے ہی جے کے بھی تہاں ویٹھائیو سب سکینہ جا کاندھی ہے چھا تو روندے مکھے معاف کرے ماں اج بھی کون تو پڑھی سکاں غیرت مند مجھے سامو ویٹھائیو غیرت مند ہو ایدے موڑے دسو ڈاڈو لکھو جملو آ غیرت مند بیٹھا ہو مکے قرآن کھڑا نبی جو بئی دھیوں دربار میں بیوں تو جی عزت سرکار زینب کا متھے کونے موہ متھے کرے رو اللہ جانے اللہ نبی بھی کیڑی جگہ تے آ دابل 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 امام رضا وٹ ایندا دابل کرسی تے ویندو امام ہٹ ویندا دابل مرسیا پڑھدو ہکڑے دفعے دابل چو مولا او اتے جاتے جتیوں لائیندا سی اتے ایکڑو کراڑو ایندو ہو ڈاڈھو روندو ہو اج بیو جمعہ کون آیو آ ویٹھل امام اتھی بیٹھو چین دابل ادب سان گالایو مجھو بابو سجا دیندو تو جی مرضی ماتم کریں ہی قیصر حسین جا پٹن وڈے مانو جا پٹن ان کے وڈے تے فخر کونے آزاداری تے فخر تھا مولا سا تجھے آزاد آ رہے ہوں مکہ یاد آسا ہوں شہید جنہ روڑی ماں زیارت گھرائی خدا تاں کے آباد رکھے بجملہ چم کہ ڈاڈی لکھی قسمت ہی نبی جے دیون پہری بھی دربار میں وئی بی بھی دربار میں وئی ہانے جے حوصلو تھی تو مونے دس جائیں جدہ وڈی دربار میں وئی تو ہتھو کھلے لہسا اتھا یہ حوصلہ پڑھا وڈی دربار میں وئی ہتھے کو سید ہو جائے تو مجھے معاف کجو وڈی وئی تو ہتھو کھلے لہسا قرآن کھڑا جدہ ننڈی وئی ہتھ بدل اس کدے ہن پیرتے پی بیئے کدے ہن پیر تے پئی بھی ہے روئی پی چوے بھا جے مرن جو ایڈو ارمان کونے جو تو بغیر تا کلام تھی گیا مری نہ وئی امت انیا بیو جملو چما شریف جے کے شریف خون بیٹھا ہو شریف اللہ جملو چما
قرآن کھڑا وڈی جنے دربار میں وئی نا صحابی جی دربار ہو چلے ننڈی دربار میں وئی شرابی جو دربار چپ کرے چی کاش اڑی مجھے قسمت ماں بار بار تو چواں جو سید ہو جے او مکھے معاف کرے مکھے قسم کھڑا مجھے ساموں ساموں مسجد آ مکھے قسم کھڑا علی سکندو رہو زینب جی گفتگو لائے جن جی گفتگو جے لائے علی سکندو رہو نا وہ بازار میں چوندی رہی چادر جو الائے کہ جو آواز آیو ہے غریب الوطن الائے کہ آواز دینو حسین تو غریب الوطن ہو نا پر عجیب قسمت زینب جی کربلا پردیس کوفہ میں علی جی بادشاہی اصل وطن ودینو کوفہ پردیس شام پردیس چما جملو پردیس میں یتیم تھی نہ سمجھی نا پردیس کوفو یتیم ہو نا کوفو پردیس ہو نا پردیس میں یتیم تھی غیرت مندو پردیس میں قیدن تھی پردیس میں مری وئی ہک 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 جملو بد آزان جو ٹائم خدا تو کہ نماز قبول کرے شیعہی ہک لفظ بدھ دوست کافی گھنا پڑھن والا ہک لفظ بدھ مکھے قرآن کھڑا قیامت جدی بکے دیندا قیامت جدی جو کوئی اندو ان جا ہتھ کھلیل ہوندا مری ویندو ہن جملن تے مصائب ختم تھی ویندو آ جو کو ایندو ان جا ہتھ کھلیل ہوندا بہس جو جنن جا ہتھ بدل ہوندا ایک موسیٰ قاسم بھی سکینہ جن ہے قیامت میں دی رڑ کرے جوندی رڑ کرے جوندی پھپھی اماں مجھو کیڑو قصور ہو